24 hours a day, 7 days a week. This is SSTV, serving the digital Toronto of today. نحمده ونصلي على رسوله الكريم شهر رمضان انزل في قرآن ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہر سال ماہ رمضان المبارک کی آمد پر ہم استقبال رمضان کے عنوان سے پروگرام کرتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی جانتے ہیں ناظرین کہ ہر سال ہم ماہ رمضان المبارک میں صبح سحری کا پروگرام کرتے ہیں اور شام کو افطار کا پروگرام کرتے ہیں یہ دونوں پروگرام سحری اور افطار کے وقت ہوا کرتے ہیں اور یہ کام ہم پچھلے 10 سال سے کر رہے ہیں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری ان محنتوں کو قبول فرمائے ناظرین یہ ہماری خوش قسمتی کہ ایک بار پھر ماہ رمضان المبارک کا نزول ہوا ہے اور ہمیں یہ شرف حاصل ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا ہے کہ ہم اس کی عبادتوں اور اس کی بندگی کے ذریعے اور صوم و صلات کے ذریعے اپنے نفس کی اپنی روح کی طہارت کریں بالیدگی سے ہم کنار کریں آئیے ہم سب مل کر اس ماہ مبارک کا استقبال کرتے ہیں اور جیسا کہ ہر سال ہم اس استقبالی پروگرام میں عالم اسلام کے کسی برگزیدہ عالم اور دینی اسکالر کے ذریعے ہم فضائل رمضان مبارک بیان کرواتے ہیں اور اس سے مستفید ہوتے ہیں اور اس کی روشنی اپنے وجود میں شامل کرتے ہیں ہماری خوش قسمتی کہ ہر سال کی طرح اس بار بھی پاکستان کے ایک مقبول و مشہور دینی اسکالر عالم اور فقہ پر گہری نظر رکھنے والے ایک دینی شخصیت مولانا شمیم احمد شمیم صاحب آج کل کینیڈا تشریف لائے ہوئے ہیں تو ہم نے ان سے درخواست کی کہ ہمارے اس استقبال رمضان پروگرام میں آپ ہمارے ناظرین کے لیے فضائل رمضان بیان فرمائیں تو شمیم احمد شمیم صاحب استقبال رمضان پروگرام میں آپ کو خوش آمدید یہ ہم سب کے لیے بڑی خوش قسمتی کی بات ہے بڑی خوشی کی بات ہے کہ آپ ان دنوں میں یہاں موجود ہیں اور ہمارے اس رمضان کے پہلے پروگرام میں آپ خطاب فرمائیں گے تو منتظر ہیں ہمارے ناظرین آپ کے خطاب کے کہ آپ فضائل رمضان پر خطاب فرمائیے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین کرام احکامات اسلامی پر توجہ اس عمر کی طرف سے تو مرکوز نہ کی جائے گی کہ فضائل کیا ہیں اجر و ثواب کیا ہے اور اس کی صورتحال کیا ہے جب تک اس میں کامیابی کے امکان نہ ہونے کے برابر ہیں مثال کے طور پہ جیسا کہ فضائل رمضان مبارک کے سلسلے میں زلفی صاحب نے خواہش کا اظہار فرمایا یہ بندہ ناچیز اپنے علم کی روشنی میں جو کتاب و سنت سے اخذ ہے اس پر میں آپ کو اور آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنے کی جسارت کر رہا ہوں کہ احکامات اسلامی کے سلسلے میں عبادت الہیہ کا نزول بتدریج ہوا ہے ایک ساتھ عبادات الہیہ نافذ العمل نہیں کی گئیں
پہلا حکم تو یہ ہوا کہ حلقہ اسلام میں داخل ہونے کے لیے اقرار کرو کہ اللہ ایک ہے اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں اور آخری نبی ہیں. اس کے مدت گزر جانے کے بعد پھر دوسرا حکم صادر فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ نماز قائم کرو. نماز بھی بتدریج قائم کی گئی, سلسلے وار قائم کی گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابتدا میں تہجد ادا کرتے تھے اور صحابہ کرام بھی ادا کرتے تھے, پھر بتدریج اسی طرح فجر عصر مغرب اور عشاء نافل میں. ہجرت مدینہ کے دوسرے سال پر ان کے موقع پر فرضیت نماز کا اللہ تعالیٰ نے حکم صادر فرمایا اور اس کی فضیلت بھی آیت کریمہ کے ذریعے مسلمانوں کو باور کرا دی گئی. اے ایمان والو تم پہ روزے فرض کیے جا رہے ہیں, اس سے پہلے امتوں پہ بھی روزے فرض کیے گئے تھے تاکہ تم پرہیزگار مر متقی بن جاؤ اور تقویٰ ان میں پیدا ہو جائے. تو اس رکن میں اللہ تعالیٰ نے اس کی فضیلت کی اہمیت پہلے بیان کر دی. اب یہ فضیلت اتنی مختصر بیان کی گئی ہے کہ اہل ایمان کی سمجھ میں جب تک نہیں آ سکتی جب تک کہ اس کی سلسلے میں ارشاد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سامنے نہ آئے, کیونکہ اسلام ہم پر پہنچے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات محترم کی وجہ سے. اب اس آیت کریمہ کی تشریح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی, صحابہ کرام کو معاشرہ میں جمع فرمایا اور ارشاد فرمایا, اے لوگوں آنے والا مہینہ بڑی برکت اور عظمت والا ہے. اس ماہ میں ہر نیک عمل کا اجر و ثواب عام دنوں کے اجر و ثواب سے 70% زیادہ ہے. یہ مہینہ صبر کا ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے. پھر لیلۃ القدر کے سلسلے میں ارشاد فرمایا کہ اس کی ایک رات ہزار رات سے افضل اور بہتر ہے. اب یہ اجر و ثواب بھی بیان فرما دیا گیا. اللہ تعالیٰ نے حکم کے ذریعے فضیلت بیان کر دی, سرکار دوران صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اجر و ثواب بیان فرما دی. لیکن یہ اجر و ثواب مشروط ہیں نہی منکر سے اور امر بالمعروف سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو عمل مبارک فرماتے تھے وہ یہ فرماتے تھے کہ جو حلقہ اسلام میں داخل ہو جاتا تھا تو اس کی تربیت فرماتے تھے کہ نہی منکر سے وہ کیسے بچے اور امر بالمعروف کی طرف وہ کس طرح راغب ہو. اس کامل جد و جہد کے بعد اس کو یہ احساس ہوتا تھا کہ میں نے جس رکن پہ عمل کیا ہے اس کی افادیت اجر و ثواب کے لحاظ سے کیا ہے اور فضیلت کے لحاظ سے کیا ہے. اب مثال کے طور پر اگر ہم اس پر اکتفا کر لیتے ہیں کہ قرآن حکیم میں یہ ارشاد ہے کہ تاکہ تم پرہیزگار متقی بن جاؤ اور تقویٰ اختیار کرو, تو کسی کی سمجھ میں نہیں آئے گا کہ کیا ارشاد فرمایا گیا. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشادات کے ذریعے مسلمانوں کی رہنمائی فرمائی ہے. ترجمہ یہ ہے, اگر اس کے ترجمے کو یا اس کو مکمل طور پر بیان کریں تو اس وقت اتنا وقت ہمیں نہیں میسر, مدت چاہیے. لیکن ایک دو حدیث کے ذریعے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ فسق و فجور, دھوکے بازی, دغا بازی اور ترک حقوق العباد میں مبتلا ہیں ان کا روزہ فاقے کی حیثیت رکھتا ہے. بات ختم ہو گئی. اب اسی حدیث پر موقوف نہیں ہے
اگر آپ اسے دیکھتے ہیں آگے چل کر کہ کیا اس کی افادیت ہے کیا نہیں